سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نعم صلي على رسوله الكريم أما بعد سب سے بڑی انسان کے لیے جو ہے خوشخبری جو ساری زندگی کا نچوڑ ہوتے ہیں انسان کی حقیقت تو یہ ہے کہ ساری زندگی انسان اس خوشخبری کے لیے محنت کرتا ہے عبادات کرتا ہے ریاضت کرتا ہے کوشش کرتا ہے کہ انسان کو خوشخبری نصیب ہو جائے تو جب وہ خوشخبری ملتی ہوگی تو مجھے بتائیں کتنی بڑی اس کی زندگی کا مقصد حاصل ہو جاتا ہے انسان کو اسی خوشخبری پر جس کو مل جائے اسی کے لیے اللہ کی رضا ہے اسی کے لیے جنت ہے اور اسی کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سارے انعامات ہیں سارا منصلہ ہمارا اسی پر منحصر کرتا ہے کہ وہ چیز ہمیں نصیب ہو جائے تو انسان کا کام بن جاتا ہے حدیث میں قرآن میں بار بار اسی چیز کی تاکید فرمائی ہے کہ اس کی طرف دھیان رکھو کیونکہ ہمارے تو بڑے دشمن ہیں دو نفس اور شیطان جو اللہ نے لگائے ہمارے پیچھے اس خوشخبری پر اللہ کی طرف سے جو آ جائے تو ان کے لیے سب سے بڑی ڈیفیٹ ہے یہ شکست ہوتی ہے ان کا مشن یہی ہے کہ وہ یہ خوشخبری حاصل نہ کر سکے انسان جس کے پاس یہ خوشخبری نہیں ہوگی وہ تو پھر جہنم کی طرف ہی جائے گا دوسرا راستہ اس کا کوئی نہیں ہے معلوم ہے آپ کو کیا خوشخبری ہے جو میرے ذہن میں آئی وہ ہے کہ اللہ کی طرف سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان فرما دیں اللہ تعالیٰ کہ جب میں نے تمہاری مغفرت فرما دی ہے نا بھائی یہی سب عبادت ہم کر رہے ہیں بہت محنت کر رہے ہیں لیکن نہیں مغفرت تمہاری نہیں ہو سکتی بےکار کی سارے مہینے ہم نے روزے رکھے اللہ تعالیٰ کہ تمہاری مغفرت نہیں ہے ہر عبادت کے بعد انسان کا دل چیر کرتا ہے خواہش ہوتی ہے کہ اللہ کہتے جب معاف کر دیے میں نے تمہیں دیکھا یہ مقصد نہیں کہ وہ اس عبادت کا مقصد ہی نہیں سمجھے انسان دیکھ لیں آپ اتنی بڑی نماز پڑھتے ہیں اللہ کی بات کی سب سے بڑی عبادت ہے نماز پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے ساری عبادتوں کا سردار ہے وہ تو کیسی کیسی کیفیت سے انسان نماز میں گزرتا ہے کبھی قیام کی حالت میں ہوتا ہے کبھی رکوع کی حالت میں ہوتا ہے کبھی سجدے کی حالت میں ہوتا ہے کبھی جلسے کی حالت میں ہوتا ہے کبھی قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے کبھی اللہ کی حمد کر رہا ہوتا ہے کہیں اللہ کی عظمت بیان کر رہا ہوتا ہے کیسے دیکھا آپ نے کیسے اللہ پاک نے اس عبادات میں انسان کو رکھا ہے تو وہی جانتے ہیں جو اس کا مزہ لیتے ہیں ہم کیا جانے ہمیں کیا پتا کہ رکو میں کیا وہاں تو بس اللہ ہوگا ہمیں نہیں پتا امام صاحب نے کون سی آیت پڑھی ہوگی وہی بھول گئے جو آیت پڑھ رہے ہوں گے تو ہم سوچ رہے ہوں گے ادھر ادھر یار یہ کام بھی کرنا ہے فلاں کام بھی کرنا ہے یار اس کے بعد ذکر ہوگا جلدی ذکر نکل جائے ورنہ ذکر میں بیٹھنا پڑے گا بس تو ایسے جلدی نکل جلدی فارغ ہو جاتا جلدی نکلو ہے نا تو جو اتنی بڑی بات کرتے ہیں جو حقیقت میں نماز مزے لیتے ہیں جو لطف لیتے ہوں گے ان کو بھی کیا ہے کیا سنت نہیں نماز سے فارغ ہو تو تین دفعہ استغفار پڑھو وہاں بھی استغفار کا حکم ہے یہ ضروری نہیں کہ تمہاری نماز پڑھی ہے تمہاری بخشش ہوگی اس نماز سے
کیونکہ تم وہ ادا ہی نہیں کر سکتے نماز، وہ ادا ہی نہیں کر سکتے جس کے لیے تم نماز پڑھ رہے، اس کی شان بڑی بلند ہے، اس کو کیسے حق ہی نہیں ادا کر سکتا آدمی کسی عبادت کا بھی. شکر اس نے تم سے یہ کام کرا لیا، لیکن پھر بھی ان کمیوں کو پورا کرنے کے لیے پھر بھی معافی مانگ لو تاکہ استغفار مل جائے، ہے نا بھائی؟ حضرت پڑھتے ہیں استغفار تھوڑا. یہ اتنی بڑی چیز، ہر وقت ہمیں ایک ہی چیز کی امید ہونی چاہیے کہ اللہ ہماری بخشش کر دے. بخشش بھی تو ہے سارا، جس کلام بخشش ہو گیا سب کام ختم ماشاء اللہ، نہ قبر کے اب حساب ہوں گے، نہ کوئی ڈنڈا ہوگا، نہ کوئی بچھو ہوں گے، نہ کوئی سانپ ہوگا، نہ کوئی گھبراہٹ ہوگی، نہ کوئی خوف ہوگا، بلکہ وہ کیا ہو جائے گا، وہ تو مہمان بن جاتا ہے اللہ تو قبر میں اس کو کھانے ملنے، نظارے دیکھ رہے، لطف لے رہے. وہ کہہ رہے کدھر پھنسا ہوا تھا میں، تو اللہ کا مہمان ہو گیا. جیسے حدیث میں آتا ہے وہ تو سلائیں گے اس کو جیسے دلہن سو رہی ہے آرام کے ساتھ، جنت کی ہوائیں آئیں گی اس کو، قبر کھول دیا جائے گا، وہ قبر نہیں رہتی. کیوں ہے وہ آدمی جس کی معاف ہو گیا، جو نہیں سمجھ بات، معافی یہ ساری چیزیں. قرآن کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اللہ معاف کر دے. یہ نماز کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اللہ معاف کرنا ہے. روزے رکھنا اللہ معاف کرنا ہے. تو جب یہی نیت ہماری نیت میں معافی کیسے ملے گی؟ ہر عبادت کے لیے پہلے آدمی نیت کر لے، اللہ یہ عبادت میں تیری سے لے کر رہا ہوں تو ہمیں معاف فرما دینا، اور کیا چاہیے ہمیں اس کے علاوہ؟ اور تو کچھ بھی نہیں. کیوں؟ رزق تو نے لکھا ہے میرا، پولس پہ چلا جاؤں، امریکہ چلا جاؤں، ادھر چلا جاؤں، ملنا وہی ہے تو نے رکھ دیا، وہ تو نے لکھ دیا کہ بھائی اس کے اتنے ہزار سانس ہوں گے، اس سانس کے لیے تقسیم کر دو اس کا رزق، کتنی بوریاں اناج ڈال دو اس میں، ہمارے غلے میں پڑا ہوا ہے اناج، جیسے وہ آخری سانس ختم ہوگا وہ آخری گندم کا دانا بھی ختم ہو جائے گا، رزق بھی ختم ہو جائے گا، اور جب تک زندہ ہے رزق پہنچے گا آپ کو، آپ کے حصے کو ہے یا نہیں؟ ایسے یقین کرے نا کوئی، نہ اگر اس کی اپنی مرضی ہے، یقین تمہارا ڈم ڈول ہے نا، تب جس کی یقین نہیں تو بھاگتے پھرتے ہیں اس ملک میں، یا نہیں یار ادھر کرو، یا نہیں ادھر بھاگو، یا نہیں ادھر کام چلے گا، ادھر دکان چلے گی، ٹک کے بیٹھ جائے گا، جس کا جو کچھ ملنا ہے وہیں سے مل جائے گا آپ. آج نے جب ارادہ کیا نا، چلو نوکری شوق جب کہاں ہوگی، سب کچھ ختم ہو گیا، اور چلو دکان کر لیتے ہیں، لوگ بڑے بڑے ویئر ہاؤس، دکانیں شکانیں، مجھے کیا پتہ ہے دکان شکان ساری زندگی پڑھا تھا ہم نے، تو ہمیں کیا پتا کہ دکان پہ گاہکوں کو کیسے سرو کرتے ہیں. تو میں کہا چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، وہ ان شاء اللہ تھوڑا چھوٹی دکان ملے گی. میں نے کھڑی ہوئی نیت یہ گی میں نے کہ بس چلو ابھی مل گیا سکون کی جگہ کی مل گئی ہے، اب یہ ہے کہ میں یہاں سے اسی وقت نکلوں گا جب ریٹائر ہو جاؤں گا، دینا اسی میں دے دے، جو کچھ دینا میں نے یہاں سے ہلنا نہیں. بڑی بڑی آفر ہیں، یہ کر لو فلاں کر لو، دیکھتا دنیا کو ترقی ہو یہ کر لیے، میں کہیں یہیں بیٹھا ہوں، میں نے یہاں سے نہیں ہلنا، اور وہیں سے ریٹائر ہو کے نکلا. بہت سے لوگوں کو دیکھا، بڑے بڑے اونچے جا کے نیچے آتے دیکھا، وہ جو بڑے مارتے تھے وہ مجھ سے ادھار لے کے لے کے چلے گئے سارا کچھ. کیوں استقامت یقین جی رکھے آدمی، اچھا یقین کیسے آیا مجھے تو یقین کہاں آنا تھا، یقین کہہ رہے میں توبہ کی نا اپنے شیخ سے، اس نے مجھے کہا رزق کی فکر نہ کرنا، ایک کام کرنا، اللہ کا کام کرتے نا رزق پہنچتا رہے گا، اور حرام کبھی نہ کھانا، اس کا فکر بالکل نہیں. میں بالکل ٹھیک ہے جی، یقین تھا نا اپنے شیخ پہ، میں نے روٹی ملتی رہی. اب یہ نہیں میں کوئی ملین بن گیا مرسی اور فلاں گاڑی اور لمبے لمبے یہ مکان، یہ پاکستان میں کوٹھیاں، اس کا چکر ہی نہیں تھا. جس نے یہ چکر کیا ملتا وہی ہے جو اللہ نے لکھا ہے قسمت میں. اگر مل بھی گیا نا دھکے سے تو اس کا نہیں ہوتا، اس کا نہیں ہوتا، وہ لے جاتے ساری چیزیں، چابی دوسری کی جیب میں ہوتی اس کی. بتا دوں آپ جہاں رہے وہیں لے لے، مکان شکان جو لینا رہنے کا وہیں سے نکلے آخر میں، بس پیچھے کیا سوچنا، آگے پیچھے جہاں تو ہے اس کی میں فکر کر تم وہاں موجود. اصل چیز فکر جو کس چیز کی، صبح شام ایک فکر ہو، عبادت ہو، ادھر جائے استغفراللہ استغفر. اتنی کثرت سے اللہ کے نبی نے ہمیں تعلیم دی ہے توبہ کی کہ صحابہ کرام حیران ہوتے تھے ایک ایک نشست کے اندر. آپ اس قدر اللہ سے ہمیں تعلیم دی جا رہی ہے، کام بننا ہے تمہارا صرف ایک چیز سے،
وہ نماز جس کے بعد معافی ہو جائے، وہ روزے جس کے بعد معافی ہو جائے، وہ تلاوت جس کے بعد معافی ہو جائے. اچھا اس کے اللہ کے دروازے بہت کھلے ہیں معافی کے، اللہ تو کریم ہے نا، بڑا رحیم ہے. ہم کہتے ہیں شیطان بڑا دشمن ہے، نفس بڑا دشمن ہے، تو اللہ کہتے ٹھیک ہے جتنا بڑا دشمن ہے چھوڑا ہے، اتنی تمہارے لیے آسائش کروں گا، ہر قدم پہ تمہیں معافت کروں گا. وہ کہیں میں دائیں سے بھی آؤں گا، بائیں سے بھی آؤں گا، آگے سے بھی آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، کہتا آتا رہے اور میں بھی مغفرت کرتا رہوں گا. اس کا مطلب ہے جو مغفرت کے دروازے تو ہوں گے نا بہت زیادہ، یا نہیں، ہر قدم پہ اللہ مغفرت کرتے، دیکھ کر لگا زور میں کرتا رہوں گا. تو ایک دروازہ آپ کو بتا دیتا ہوں، اتنا آسان دروازہ ہے، اس کو اختیار کر رہے ہیں. سبحان اللہ، آپ سمجھیں گے استغفار کتنی بڑی چیز ہے. بات آ گئی سمجھے، آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں. کہاں سے ملے گی استغفار؟ اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام کیا ہے کہ ذکر کی مجلس میں بیٹھ جاؤ، اٹھنے سے پہلے تمہاری معافت کر دوں. قرآن حدیث، مشکات کی حدیث، شیخ کہ ذکر کی مجلس میں بیٹھ جاؤ، اٹھنے سے پہلے میں اور فرشتے آرام کراؤں گا، فرشتے سے ساری کائنات سنے گی کیا کہ میں نے ان کے گناہوں کو معاف فرما دیا. آگے کیا کہ نہیں معافی نہیں کیا، بلکہ جتنے گناہ بھی تھے نا اس مجلس آنے سے پہلے، چاہے وہ 50 سال کے بعد بیٹھا ہو، 80 سال کے بیٹھا ہو، 90 سال کے بعد بیٹھ گیا ہو، بوڑھے جوان سب کو بٹھا دیا گیا ذکر میں، چاہے ان کے سمجھ میں آئے نہ آئے، میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو. اگر آپ کو فکر ہے اپنے بوڑھے باپ کی، اس کو ہاتھ پکڑ کے یہاں لیا کہ بیٹھ جائے آدھا گھنٹہ چپ، اعلان ہوتا ہے اسی وقت اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو بیٹھ گیا مجلس میں، اور بٹھاتے بھی اس کو جس کی مخوت کرنی ہوتی ہے. کوئی بیٹھا ہی ہے اس کے علاوہ نہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان کر دیتا ہے اسی وقت، اٹھنے سے پہلے ہی کہہ دیتے ہیں میں نے ان کو بخش دیا، اور پھر دوسرا بخشا نہیں، سارے گناہ جو اب تک کر کے آیا تھا زندگی میں وہ بدل دیے نیکیوں میں، تبتر تو سیاح سارے تبتر کر دیا میں نیکیوں کے اندر. تو بولتا ہے کسی زبردست ذکر کی مجلس ہے، سب بھی اللہ ڈالتا ہے، اللہ ہی ڈالتا ہے. کیونکہ اس سے پوچھتے ہیں آج آپ نے جانا ہے، مجھے پتہ نہیں اثر کے بعد ہوتا ہوں گا، یہاں تو پروگرام ہوتا ہی ہے، ہوتا ہے نا، ابھی تو نہیں. جب تک دل میں نہیں آتا نا میرے، میں بھی نہیں ہلتا کہ جانا چاہیے نہیں چاہیے. کوئی ہے پیاسا وہاں، کسی کی مغفرت ہوگی، مجھے پتا ہے بوٹی ایسی ہے کہ جاؤ بیٹھے اور جو بیٹھ گیا اس میں وہ بخشا گیا. میں نہیں کہہ رہا حدیث سے، حدیث سے ایک نہیں بڑی پڑی حدیث ہے. تو کتنی بڑی چیز مل گئی آپ کو ایک دم، صبح ہماری نماز کمزور ہو گئی، ہماری خوشی عبادت کمزور ہو گئی، لیکن ذکر میں بیٹھنا ہی ہے صرف، یہ بھی نہیں کہا تم ذکر کر کے آ رہا سو جا، بس ذکر کی مت جا کے بے شک سو جا، تجھے کلمے سمجھ آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، خراٹے مار، اٹھنے سے پہلے تیری مغفرت ہو چکی ہے. بھائی ذکر میں بیٹھا کرے، ورنہ مجھے کیا بات ہے، میں دعوتیں دیتا ہوں ذکر کی آپ لوگوں ساتھ، اور دیکھیں اب تو کتنا آسان کر دیا، ذکر یہاں ہو رہا ہے، بخشش امریکہ میں ہو رہی ہے ماشاء اللہ، بخشش سعودی عرب میں ہو رہی ہے، اور کوئی پتہ نہیں جو آدمی اس وقت طواف کر رہے ہوں گے کہ اللہ کے طواف کو قبول بھی کر رہا نہیں کر رہا، اس کے بعد اس کی بخشش کرے گا بھی نہیں کرے گا. لیکن اگر وہ اس آن لائن بیٹھ گیا ذکر میں، کیونکہ یہاں گارنٹی ہے نا، اگر بخشتا گیا تو آج ٹیکنالوجی ایسی ہے، کیونکہ شیطان بھی ٹیکنالوجی کے ساتھ چلتے ہیں نا، اس نے نئے نئے تیر نکالے ہیں، آج نئے نئے اس نے ویڈیو نکال لی، بہت بہت چیزیں نکال لی نا، اللہ تعالیٰ نے اپنے کام کر دیا، انہوں نے مائک پہ وہ ذکر شروع کرا دیا. افریقہ میں بھی ہو رہا ہے، کینیا میں بھی ہو رہا ہے، انڈونیشیا میں بھی ہو رہا ہے، ملیشیا میں بھی ہو رہا ہے، ہر کتنے بھی سوکھ ذکر چل رہا ہے. لیکن آج ہلا نہیں، زور کی مکہ اثر کے بعد بتاؤں گا آج کس کس کی مقصد ہوگی، پھر اللہ تعالیٰ پروگرام پر بات ہوگا، ٹھک سے لانا آئے تھے ہاں چلو چلے جاتے ہیں یار، پھر میں اپنا پروگرام چینج کرتا ہوں کہ اچھا آج تو جلدی جانا ہے، چلو کھانے کا انتظام ترتیب کم کرو، اس کی ترتیب کرو، سارا پیٹ لو اپنا کام کر کے میں پھر کروں گا. سب ادھر سے چلتا ہے معاملہ بھائی، یہ کوئی ترتیب نہیں ہے، کتنے اعلان کا ہم اعلان سے خاص چلتے ہی نہیں ہیں،
ہم تو اللہ کی مرضی کے ساتھ چلتے ہیں. اس نے کہا جاؤ فلاں مسجد کا ذکر کرو پھر جائیں گے. اللہ پاک اپنی مخلوق کو بخشنا چاہتے ہیں, لیکن فرعونی بن جائیں جن کے دل ہی نہ کریں, رغبتیں ختم ہو جائیں. اس لیے میں کہتا ہوں اپنے بچوں کو لے آیا کریں مجلس میں, گھر والوں کو لے آیا کریں. صحیح بڑی بات ہے, بچوں کو آپ لائیں گے نا, پھر چھوٹے بچے ہوں تو کیا ہوگا, بچے تو معصوم ہوتے ہیں. تو پھر کیا غلط ہے کہ بچے تمہارے پھر جو لے کر آئے اس طرف کھل جائے, اللہ تعالیٰ کا کہ تو لے کے اس کا ثواب تجھے دے دیتا ہوں, کس طرح اس کو مل جاتا ہے ثواب. مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, کون سی مسجد ہے مجھے یاد نہیں, مسجد تقویٰ نا, وہاں اکثر بچے آتے ہیں چھوٹے چھوٹے, اتنے ایک بچے کو میں دیکھ رہا ذکر کر رہا بڑا میں محظوظ ہوا, چھوٹا اتنا صحیح ہوا. تو اب اس کو نیند آنے شروع ہوئی, تو اس نے نیند روکنی تھی, اب جیسی نیند ہے نا سو سر مار کے پھر سیدھا بیٹھ جائے. اچھا پھر نیند کا جوگا ہے, پھر ایسے دو تین دو سر مارے پھر بیٹھ گیا آرام سے. پھر اس کو بہت نیند ہے, پھر اس نے ٹانگیں پھلائی, پھر نیند ہے, پھر اس نے جھٹکا مارا دو تین, پھر بیٹھ گیا سیدھا ہو گیا. پورے ذکر میں بیٹھ رہا ہے وہ جوان. اگر دیکھیں بچے کا شوق, دیکھیں کتنے لوگوں کو بخشوا دیے شخص نے. جب ذکر ختم خوشی صاحب پہ جا رہا ہے, اتنا سا بہت پیارا لگا بچہ ماشاء اللہ. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے, کیوں جیسے جیسے زمانہ برائی کا جائے گا تو اس نے بھی بخشش کے سامان ہمارے رکھے ہوئے ہیں. اب کتنا زور لگا آپ کو یاد میں پتہ ہے, بیٹھنے میں کتنا اتنی دیر آدمی باتیں کرتا ہے, چائے پیتا ہے, فلاں کرتا ہے. تو آج میں نے بات کر لی, ذکر ہی کرتے تھے اور تھوڑا ٹائم ہو جاتا, لیکن اچھا بات بھی ہوگی, کوئی جوش آ گیا تھوڑا سا اندر. کبھی کبھی بات نہیں کرنی چاہیے نا یا نہیں. تو بھائی چلو رمضان بھی آ رہا ہے, رمضان میں بھی بخشش کرانی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کتنی بڑی عید ہے, کتنا محروم ہے وہ شخص رمضان آئے اور بخشش نہ کرا سکے, روزے نہیں رکھنے بخشش کرانی ہے. کیا مطلب, ایسا روزہ رکھو جس سے بخشش ہو, اور وہ رمضان ہی کیا, یہ حدیث ہے حضرت عمر کہ وہ رمضان ہی کیا جس میں ذکر نہ ہو. کیوں کہ ذکر کرنے والا رمضان بخشا بخشا آیا ہے. یہ آپ کی مسجد میں انشاءاللہ ہوگا اگر دل میں آ گیا کہ بھی یہاں ہے لگ بچے میں یہاں ذکر ہونا چاہیے, تو دیکھیں کتنے لوگوں نے بخشش ہوئی اس سے. بس مسجد میں بیٹھے گا جب اس میں کوئی کہ مجھے یقین نہیں ہے, تو سب سے بڑا بے حدیثوں میں ہے, قرآن میں ہے, اللہ والوں کی باتوں میں ہے, تقریروں میں ہے, معاذوں میں, پھر تجھے کو نہیں یقین, اس لیے کہ شیطان نے اس کے دماغ پہ قبضہ کیا ہے کہیں بیٹھ نہ جائے, وہ پھر وسوسے سے ڈالتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے تھوڑی دیر بیٹھیں گے ذکر, فضول بات ہے یہ سارے, یہ وسوسہ ڈالا سر ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, اپنے لیے کہہ رہا ہے, یہ تو ایسی ایسی باتیں کرتا ہے. یہ شیطان کے وسوسے ایسے آتے ہیں, کرنٹ مارتا ہے. نہیں نہیں چلو میں نے کر لیا, بس نماز پڑھ لی ماشاء اللہ, بس بڑی اچھی عبادت ہوگی. دیکھو مولانا بھاگ کے آئیں کس طرح بےچارے, دیکھا کیونکہ قسمت تھا نا بخشش ہوگی. اتنے بڑے مولانا ایسا خالی صاحب مسجد چھوڑ کے بےچارے, اتنے بڑے علم رکھنے والے دیکھے, لیکن اللہ کی محبت ہے. دیکھا تو یہ ہے, جس سے اللہ پیار کرتا ہے نا اس کی بخشش کے انتظام کرتا ہے, اس کا اور کوئی انتظام نہیں کرتا, کھانے پینے کا انتظام نہیں کرتا, جس کی بخشش ہوتی ہے نا سب کو دیتا ہے, کافروں کو مل رہا ہے. جس کو دیکھے اس کے بخشش کے انتظام ہو رہا ہے سمجھے بس اللہ اسے راضی ہے. جس انسان کو بیٹھو ذکر میں آ گیا, نیا آدمی آ رہا ہے, سب اس کی زیارت کر لیا کرو چپکے سے, کہا جی بخشا گیا بچے نے, کرنا کیسے دیکھ لیا کرو, اس کا تو کام بن گیا آج ماشاء اللہ, نیا آدمی ہے, پتہ نہیں کیا دعا اس کی لگی اللہ نے اس کے انتظام کر لیا بخشش کے. اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا بےچارے کو. ایک واقعہ سنا کے بات ذکر کرتے ہیں, صحیح واقعہ, ایک آدمی کو گیا اللہ والے کے پاس, اس نے ذکر کل بھی دے دیا, وہ ذکر چل پڑا دل اس کا, اب اس کو شوق ہو گیا دل کا, دل کا ذکر تو بڑا اچھا ہے نا. اب دکان میں بیٹھے ہیں کاروبار میں بیٹھے دیکھے اور آگے دیکھو بخشش جس کی نہیں ہے, لائن لگی ہے نا جس کی بخشش, اب پتہ نہیں کہاں سے آئے, وہ بھاگتا بےچارا یہ شخص. دیکھا ہم تو بیٹھے ہیں گرم آ رہے ہیں, یہاں بھاگے پتہ نہیں کہاں کہاں سے آ رہے ہیں لوگ, سبحان اللہ کیوں آ رہے ہیں, نام لکھا گیا کہ بخشش آج ہو جائے گی. بولے سبحان, صحیح باتیں کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں.
تو گریہ نہیں کرتا میں ماشاء اللہ ایسی باتیں ہوتی ہیں ہماری تو جناب اس نے دل جاری ہو گیا اس کا وہ مست ہو گیا وہ اپنی دکان پہ بیٹھتے تو بیٹھتا بس کوئی گاہک نہیں آ رہا ذکر میں لگا جاتا اللہ کا ذکر کر رہا ہے قلب جاری ہے اس کا جب انعام مل جائے تو اس کی قدر بھی کرے آدمی جب آپ کو کوئی گاڑی دیں گاڑی کو چلائیں بھی یہ رکھے رہیں گے آپ گاڑی آپ کو کس نے دیے یہ بھی چابی آپ کے پاس یہ ٹوائٹا ہے فرسٹ کلاس نہیں آپ چلائیں گے نہیں اس کو آپ کو رات کو نیند نہیں آئے چلے جاتے ایک چکر مار ہی آتے ہیں نئی گاڑی ہے تو جب اللہ کا ذکر دے تو اس کو کریں ذکر سیکھ کے یہ نہیں پھر کوشش پگلو اللہ نے اتنی بڑی چیز تمہیں دے دی ہے اس کو کرو استعمال کرو اس چیز کو کوشش کتنے افسوس کی بات ایک تو نہ ہو تو آدمی کرے نا اللہ نے دے دیا تو مراقبہ کرو آنکھ بند کر کے سہمت کرو اس کو تو وہ بیٹھ دوست نے گرز ہے یہ کیا کر رہے ہیں آنکھ بند کر کے تو ادھر کام کیوں نہیں کر رہا اپنی دکان پہ کہتا کام تو کر رہا ہوں کچھ گاہک آئے گا تو آنکھ کھل جائے گی میری اور جب کچھ گاہک نہیں ہے تو میں اللہ کو یاد کرتے رہتا ہوں تو اس نے مذاق کی اللہ کو یاد کتنے کر لے گاہک تیرے نہیں آنے کاروبار جتنا چلنا کہتا میں بھی یہ چاہتا ہوں ڈسٹرب نہ ہوں روز تو میری لگی ہوئی ہے اللہ کی طرف سے مذاق کرتے کہ چلو مجھے بھی کراؤ کیا کر رہے تو اس نے بیٹھ گیا ساتھ اس کرسی اس کو بٹھا لیا دوست کہتا آنکھ بند کر دل کی طرف دھیان کر جیسے میں کہتا ہوں نا اللہ اللہ کر اب جب دو بیٹھے وہ کیا بن گیا ذکر کی مجلس سبحان اللہ مجلس کا مطلب یہ نا تو پوری مسجد بھرے یہ کس نے کہا مسجد کا مطلب ہے ون سے ٹو ہو جائے آدمی پکڑ لیا گیا نہیں بچے کو بھی کسی کو گھر میں بھی چلا آنکھ بند کر بیٹھتے ہیں یا تھوڑے بڑے بڑے صحابہ کرتے تھے ابو دردا رہے کہ پتہ حضرت عمر کا ہاتھ پکڑ لیا چلتے چلتے کیا ہے کہ بیٹھ ذکر کرتے ہیں بٹھا کے وہ بیٹھ گئے ابو دردا بڑے صحابی تھے وہ عاشق ذکر کہا جاتا ہے نا ٹائٹل ہے نا صحابیوں کی کوئی عاشق رسول ہے کوئی عاشق سنت ہے وہ عاشق ذکر تھے ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ کے کیا کہتے عمر ایمان تازہ کریں یہ لفظ کیا انہوں نے ایمان تازہ عمر کا ایمان تازہ کر رہے تو بھائی آپ بند کی لگا دیے مراقبے پہ ذکر وکر کیا کہتے ہیں مسئلہ تو شکال ہے پوچھوں گا میں تو جاؤں گا نہیں ہوں یہ تم جو کام کیا ہے نا یہ میں نے پوچھنا ہے آپ چلے گئے نبی ہم پاس آج ابو دردا نے یہ کام کیا جی میرے ساتھ بات صحیح تھی سبحان اللہ اللہ کے نبی نے کہا بالکل نئے ایمان تازہ ایمان تیرا کر دیا اس نے یہی تو مجلس ہے سبحان اللہ ایک تھا دو ہو گیا مجلس بن گیا اکیلا تھا تنہائی کا ذکر ہو گیا تو گھر میں کبھی کوئی ایسے بھی کر لیا کرے اور کون ہے بیوی بلا کے بیوی آنکھ بند کر دیکھ تھوڑی دیکھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں بھارے آ جائیں گے رحمتیں آ جائیں گے کبھی نہیں کرتے ایسی بات یہ نہیں کہ مسجد میں لمبے لمبے چوڑ ڈر نا بیوی بیٹھی ہے خالی بیٹھی ہے وہ تم سے بہتر رکھا تو یہ بھی کیا کرنا چاہتے پانچ منٹ رکھتے ہیں تو گھڑی پانچ منٹ تھوڑا ذکر کر لیتے دونوں بخشے گئے اور مجلس بن گئی ذکر کرتا ہے کوئی ایسے کیسی ترکیب بتائیے آپ کو اب دن میں پریکٹس شروع کر دیں اسے بیمار چرپائی پڑی ہے بیوی کہتے چل تو بیٹھ تو لیٹی رہے میں تیرے ساتھ بیٹھتا ہوں تھوڑی دیر اللہ کا ذکر کرتے ہیں مجلس بن جائے گی ان شاء اللہ مر گئی تو بخشی جائے گی زندہ آئے گی تو ماشاء اللہ پھر ذاکر آئے گی کسی مریض کے پاس جائیں نا آنت کرنے اس میں یہ کہہ سکتے ہیں چل آنکھ بند کر لے تھوڑا ذکر کرتے ہیں اللہ شفا بھی دے گا تو جنت مل جائے گی تجھے ماشاء اللہ تو وہ اس نے یہ کام شروع کر دیا دوست نے وہ بن گئی مجلس پوری اس نے ذکر شروع کیا آنکھ بند ہو گئی گھر کی قسمت تو لکھی ہے موت تو وہ بیچارہ گیا تھوڑی دیر خبر آئے گی اس کا انتقال ہو گیا جی بتا رہا ہوں بڑا پریشان دوست کبھی یقین آتا ہے نہیں ایسی باتوں پہ رہے کیسے پار پار پوچھے کسی نہیں شاید غلط اسی ادھر سے اطلاع لو ادھر سے اطلاع ایسے کرتے ہیں نا ہر طرف سے اطلاع لی تو انتقال ہو گیا اس کا بڑا افسوس میں تھا بیچارہ جنازے منازے میں گیا پسی میں روتا بھی رہا تو اس کے اوقات آنکھ بند کی خواب میں جنت میں پھر رہا وہ شخص تلنگے تو کدھر نہ تو نماز تیری صحیح تھی نہ تو کام کرتا تھا تو یہ جنت میں کہاں پہنچ گیا کہتے یار تم نے تو پہنچایا مجھے تم نے تو میرا مقام بنا دیا کیا کہتے وہ جو ہم نے مسجد لگائی تھی ذکر کی اللہ نے اس وقت اعلان کر دیا تھا مغفرت کا اس بعد میں نے گناہ کیا نہیں میں نے تو جنت کھلی تھی میں گیا تو اللہ تو نگلا تو خفر میں آ اللہ کی کوئی بات غلط تو ہوتی نہیں
لیکن ہمیں یقین نہیں آتا، یہ چھوٹی سی بات سے چیز مل جائے گی. مازالک اللہ بے عزیز، اللہ کی کوئی چیز مشکل نہیں ہے. زمین آسمان کے بغیر آپ گناہ لے آئے، اس کی رحمت آئے گی، سب صاف کر دے گی. 70 سال تک بت کو پوچھتے رہے آپ، مندروں میں جاتے رہے، مندروں کی گھنٹی کھڑکاتے رہے، اللہ کی رحمت جوش میں آئی، نظر نمازی رحمت سے وہ بخشا گیا، مسلمان بنا دیا سب. تو یہ تو اس کی فضل کی بات ہے. اس کے لیے کوئی ایسی سسٹم نہیں ہے کہ یہ ہوگا تو پھر بخشا جائے گا، یہ ہوگا تو نہیں. ہم سوچتے ہیں یہ چیز اس میں آتی. دنیا بڑی اشش کر رہی تھی، بڑی میری تعریفیں کر رہی تھی، میں نے قرات کی تو بڑا مزہ آیا، اس پہ وہ یقین ہوگا میں اس پہ بخشا جاؤں گا. ہے تو نا سما، آج تو میں نے فلاں کیا جو میں بس بخشے جاؤں گا. آج تو فلاں چیز اندر بس ڈالتا ہے وہ بندہ. اللہ کے بندے نہیں پتا تجھے اللہ تعالیٰ کا کہ ایک چھوٹا سا عمل تیرا ایسا کرا دے گا جس سے تو اس سے بخشا جائے گا. تو یہ ہے بھائی مجلس سے ذکر، بھاگتے آئے کرو. اگر آخری سر مل جائے نا مجلس کا، اس میں بیٹھ جایا کرو. اور اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے کہ صبح اور شام اس نے اللہ کے ذکر کی مجلس کی. اب رات ہوئی، بخشش ہوئی، شیطان نفس آیا کہ وہ غلط سے بات نکال دی، کہ گناہ ہو گیا، پھر چپک کی ساری چیزیں. کوئی ہے ایسی چیز جو اس گناہ کو معاف کروائے؟ مجھے بتائیں، کوئی ہے آپ کے پاس ایسی نماز؟ کوئی ہے ایسا عمل اس میں لائیے تو رات کو موت آ جائے؟ پھر اللہ انتظام کیا. تبھی تو دو کنار پہ اللہ نے حکم دیے، صبح تم وکیلا، صبح اور شام پکڑ تم اسیرا. صبح اور شام جو ہے درمیان والا تھا، صبح بھی کرو شام کرو. کیوں؟ کہ پیچھے سارے معاف کرتا چلا جاؤں گا. کتنا خیال کیا اللہ تعالیٰ نے اس امت کا پتہ ہے، کتنا خیال کیا. سارے لوگ پھیر دیے جہنم سے، الگ کر دیا اللہ تعالیٰ نے، اگر ہم اس پہ کام کریں. تو اللہ تعالیٰ یہاں کہاں ہوگا صبح شام ذکر کون کرائے گا؟ کہتا میں کراؤں گا، اور چھوٹی موٹی مسجد میں نہیں کراؤں گا، ذکر میں کراؤں گا، اور چھوٹے موٹے شیخ سے نہیں کراؤں گا، حضرت علی مرتضیٰ کا ذکر ہوگا. وہ دیکھنا نقشبندی شیخ، وہ اتنا بڑا کیوں ہے کہ وہ آئے گا نہیں، اس کا فیض پہنچے گا وہاں. اور دیکھ رہے ہیں ہم 67,000 آدمی جمع کرا رہے تھے اللہ تعالیٰ، مجھے کون جانتا ہے؟ میرے کو فوٹو اشتہار بھی لگا یا میرے کو ایسی خوبی ہے یا میری کوئی تخیر ہے، میں کوئی تاریخ جمیل ہوں؟ کتنا کمال ہے تاکہ لوگوں کو دھوکہ نہ ہو. نہیں، وہ لوگ جو آئے وہ فیض اس فقیر کیا جس نے توجہ فرمائی کہ یہاں پر بھی لوگوں کی دل زندہ ہو جائے. اللہ اس کی دعا کو قبول کر لیا. تو اس کی نظر مجھ پہ پڑے تو مجھے دھکا مار دے، چلو جا. سبحان اللہ، کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ 7,000 آدمی بخشا جاتا ہے اس وقت. کتنا؟ 7,000 آدمی بخشش کی چیٹیں لے کے جاتا ہے ذکر مجھے میں سے. جو نہ یقین کرے وہ بے ایمان ہے، اس کو ایمان ہی نہیں ہے جو اللہ قرآن کی باتوں میں یقین نہ کرے. تو ایسے دروازے کھولے نہ پاک، اتنا آسان طریقہ رکھا، وہ بیٹھو چھٹی بخشے گئے. اب جو یقین ہے تو پھر اللہ کی قدرت پہ یقین نہیں ہے، قادرت پہ یقین نہیں ہے آپ. اچھا عورتیں گئی مرد تو بخشے گئے، ہم کہتے تم گھروں بخشے گئی ہو، تم گھروں بیٹھی بیٹھی بخشی گئی ہو، الحمد دیو بھی ذکر میں بیٹھ گئی. تو بہرحال کہنے کی بہت باتیں ہیں، بڑی اچھی باتیں ہیں ذکر کے بارے میں. آپ ذکر کرتے ہیں، دعا کریں اللہ تعالیٰ سب امت کو بخشتے ہیں ہمیشہ، اور جو جو اس نے طریقے رکھے ہیں، انعامات رکھے ہیں، اس میں بھاگ کے جایا کریں. فروغ اللہ، یہ ہے طریقے جس سے بھاگو. صبح بھاگے سارے الحمد للہ مسجد میں، سیدھا ذکر مسجد میں بھاگائے، یا بخشش تو کراؤں اپنی، کیا پتہ مر جاؤں. پھر کیا اللہ تعالیٰ قدر کرنے والے لوگ، بلکہ ہاتھ پکڑ کے لوگ، مجھے سے ابو درد نے کہا تھا ہاتھ پکڑیں گے، تم نے بخشش نہیں کرانی، کرانی کہا پھر اس کے وہ اتنا یقین مارا ہو. گناہ کرتے دیکھے آپ نے، سب کچھ کرتے دیکھے، ہاتھ پکڑے، وہ آئے یار تمہیں ساتھ آج تیری بخشش کرا دیتا ہوں. تم کون ہے بخشش کرانا؟ آ تو صحیح یار، بٹھا دیا اس کو، پیچھے محلے کی بخشا گیا. چلیں جی، اب شکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا، دروشی پڑھ لیں. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نعمت النصير الطيب الوالد الكريم، سبحان الله العظيم لا اله الا الله العظيم العليم كل شيء مطلوب. اللهم صل على محمد النبي الامي الزوجي.
اللهم ربنا اعطنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم نسألك صحة في إيماننا وإيماننا في حسن خاتمتي يا رب اللهم رحمة منك وعافية مخلد وغيره. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من خير ما ولد بجل محمد صلى الله عليه وسلم نعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان عليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اجعلني أقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الصلاه. امن المولى بفضلكم سمع رمضان تخيط حافظ پہنچا دے رمضان ہمارا بابا قد بنا دے يا الله صحت کے ساتھ ایمان کے ساتھ عافیت کے ساتھ رمضان ہم پہ آسان فرما دے اس کی تمام برکات فجرات میں عطا فرما اچھی عبادات نصیب فرما يا الله قرآن کی تلاوت نصیب فرما دن و رات اپنے ذکر نصیب فرما امن المولى گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. يا الله ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما يا الله ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما يا الله جن بیماروں نے دعاؤں کے لیے کیا ہے میرے مولا ان کی بیماریوں میں دعا فرما يا الله ان کی بیماری میں دور فرما يا الله ان کی بیماری میں دور فرما صحت کامل حاضر نصیب فرما ان کی بیماری پر وجہ نصیب فرما يا الله حاضر نصیب فرما صبر نصیب فرما اے میرے مولا جو پریشان حال ہے مصیبت زدہ ہے انہیں دعا کے لیے کیا میرے مصیبتوں کو پریشان میرے معاملات بچوں کی پریشانی ہے یا اللہ تمام چیزوں سے زیادہ مشغلوں سے جنات سے میرے مولا سب کی حفاظت فرما اے میرے مولا اپنے فضل کرم سے اس مجلس کے اندر جو بھی کہا ہو جو دعائیں ہم نے مانگی میرے مولا ان کو قبول فرما یا اللہ ان کو قبول فرما یا اللہ تمام دعاؤں کو قبول فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و علیہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.